محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ جی محترم عامر نذیر صاحب، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج 26 مئی کو دیکھیں سارے گروپ کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہی عامر نذیر صاحب اور ان کے جو آگے پیچھے باتیں کرنے والے، مرزا صاحب کی وفات سے پہلے کی تکلیف کی باتیں کرنے والے، ہنسنے والے، وہ کیسے دوڑے ہیں آج اپنے غلط معیاروں کی وجہ سے، اور جناب مجال ہے کہ اس کی طرف جائیں بھی، کیوں؟ معیار غلط ہیں، اللہ کے سارے نبی سچے ہیں۔ اب جناب یہ جو آپ نے بات کی عبدالحکیم پٹیالوی والی، ایک تو آپ کا مسئلہ یہ کہ جناب محترم کہ آپ میرے حوالہ کو غور سے پڑھتے نہیں ہیں، یہی صفحہ جو میں نے لگایا ہے آپ کے جو مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب، انہوں نے آپ کو یہاں پہ بھی جھوٹا بنا دیا ہے، فرماتے ہیں یہ صفحہ میں نے ریڈ کر دیا اس کو، ڈاکٹر صاحب کی پیشگوئی میعادی 14 ماہ کی تردید میں، کس کی تردید میں؟ وہ جو 14 ماہ والی پیشگوئی کی تھی اس نے، 14 ماہ والی یعنی 4 اگست تک، اس کی تردید میں مرزا صاحب نے یہ لکھا کہ خدا نے مجھے فرمایا ہے میں تیری عمر کو بڑھاؤں گا۔ ٹھیک ہے، جب یہ دیکھیں، جب ڈاکٹر جب عبدالحکیم صاحب نے اپنی پیشگوئی ہی تبدیل کر دی، تو اس کو جو مولوی صاحب بھی کہہ رہے ہیں اس کی تردید میں مرزا صاحب نے لکھا، تو جب ڈاکٹر صاحب اپنی اس کی پیشگوئی سے دوڑ گئے تو یہ والی بات خود بخود ختم ہوگی۔ ٹھیک ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ آپ کو عقل سلیم عطا فرمائے، اس لیے یہ بات بھی آپ کی بنی نہیں ہے۔ اب واپس چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف۔ محترم میں آپ کو پھر چیلنج کر رہا ہوں، عامر نذیر صاحب، وہ معیار جو آپ نے مفتری کی موت کے معیار بنائے ہیں، وہ معیار آپ آئیں اور ثابت کریں، اپلائی کریں میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے پہلے کی تکالیف کے اوپر، اور میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ نہیں کریں گے یہ، اور یہ آپ کا نہ کرنا آپ کو جھوٹا ثابت کر رہا ہے، اور یہ ثابت کر رہا ہے کہ آپ نے جو معیار آج لوگوں کو بتائے اور بڑھ بڑھ کے بتائے وہ گستاخی رسول ہے، آپ کو توبہ کرنی چاہیے اور ابھی توبہ کرنی چاہیے۔ جزاک اللہ۔ جی دوستو، اس کے ساتھ ہی خاکسار نے الحمدللہ یہ عبدالحکیم پٹیالوی صاحب کی یہ جو تحریر تھی جس میں انہوں نے 4 اگست 1908 مطابق 21 ساون تک کی میعاد بھی منسوخ کی گئی، تو انہوں نے اپنی اس پیشگوئی کو منسوخ کر دیا تھا، جس پیشگوئی کے رد عمل کے طور پر اللہ تعالیٰ نے جب حضرت مرزا صاحب کو اطلاع دی تو حضرت مرزا صاحب نے فرمایا تھا کہ خدا نے مجھے فرمایا میں تیری عمر کو بڑھاؤں گا، تو جب انہوں نے منسوخ ہی کر دی تو جو کہتے ہیں نا کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے، تو جو جب عمل ہی نہیں رہا تو رد عمل خود بخود منسوخ ہو گیا۔ الحمدللہ یہاں پہ بھی عامر نذیر صاحب اور یہ جو مولوی حضرات ہیں یہ جھوٹے ثابت ہوئے الحمدللہ۔ اور یہ دیکھیں، میں بار بار ان کو چیلنج دے رہا ہوں کہ آئیں اپنے معیاروں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وفات سے پہلے کی بیماری تھی اس کے اوپر اس کا اطلاق کرتے ہیں آپ کے معیاروں کا، اور عامر نذیر صاحب دوڑے ہیں اس سے۔ اور یہ ایک اور بات میں مینشن کر دوں بھائیو، یہاں پہ کہہ رہے تھے لمبی لمبی آڈیو، یہ دیکھیں خود بھی ان کی تقریباً ساری آڈیو تقریباً میرے ٹائم جتنی ہے، 2 منٹ 15 سیکنڈ، لیکن بچالے بہت ہی بخلائے ہوئے تھے الحمدللہ۔ جی یحییٰ صاحب، مرزا صاحب کی موت کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے موازنہ تو تب کریں گے جب آپ مرزا صاحب کی اس تحریر کو پہلے جھوٹا کہیں گے جو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے نا اوپر، کہ مرزا صاحب آپ کو کہہ کے گئے ہیں کہ میرا کسی پر قیاس نہ کرنا، پہلے تو اس کو جھوٹا کہیں کہ مرزا صاحب جھوٹ بول گئے ہیں، ہم نے مرزا صاحب کی نہیں ماننی، ہم نے مرزا صاحب کی موت کا قیاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موت پر کرنا ہے، پہلے تو مرزا صاحب کو لکھ کر دینا کہ یہ جھوٹ بولا انہوں نے، اور ہم ان کے باغی ہیں، ہم رسول اللہ کے تو باغی ہیں ہی ہیں، ہم مرزا صاحب کے بھی باغی ہیں۔
انہوں نے ایم ہی مار دیا کہ میرا قیاس نہ کرنا، ہم نے تو مرزا صاحب کا قیاس کرنا ہے نبیوں پر، پہلے تو یہ کریں۔ دوسرا جو سوال ہے، اب ذرا غور سے سنیے گا میری بات کا، جو عبدالحکیم کے متعلق آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا تھا میرا 4 اگست کو مرزا صاحب مر جائیں گے 4 اگست کو، اگر مرزا صاحب 4 اگست کی بجائے 26 مئی کو مر جاتے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسی بات کو اپنا لیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا مرزا صاحب نے انجام آتم میں کیا لکھا تھا، کہتے ہیں عبدالحق غزنوی بار بار لکھتا ہے کہ آتم والے معاملے میں پادریوں کی فتح ہوئی، ہم اس کے جواب میں بجوز اس کے کیا کہیں اور کیا لکھیں کہ اے بدذات یہودی صفت پادریوں کا اس میں منہ کالا ہوا، اے بدذات یہودی صفت پادریوں کا اس میں منہ کالا ہوا، اور ساتھ ہی تیرا بھی، اور پادریوں پر ایک آسمانی لانت پڑی، اور ساتھ ہی وہ لانت تجھ کو بھی کھا گئی۔ یہ مرزا صاحب کی زبان دیکھے کتنی پیاری تھی۔ اگر تو سچا ہے تو اب ہمیں دکھلا کہ آتم کہاں ہے، اے خبیث تو کب تک جیے گا، کیا تیرے لیے ایک دن موت کا مقرر نہیں؟ یہ مرزا صاحب کے الفاظ ہیں، یاد رکھیے گا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ کیا ہوا جو آتم پیش گوئی کے مطابق نہیں مرا، مار تو گیا نا، مار تو گیا نا۔ اچھا اگر عبدالحکیم پٹیالوی کہتا ہے کہ مرزا صاحب 4 اگست کو مریں گے تو کیا ہوا مرزا صاحب 4 اگست کو نہیں مرے، 26 مئی کو ہی مار گئے، پہلے ہی مار گئے، مار تو گئے نا۔ مرزا صاحب کی پیش گوئی تو جھوٹی ثابت ہوئی، مرزا صاحب کہا تھا عبدالحکیم پٹیالوی میرے سامنے مرے گا، وہ تو جھوٹی ثابت ہوئی نا۔ یہ ناظرین بہرحال یہ آپ کو ان کی تحریر سے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ بات کو لمبا کھینچنے کی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ میں نے ان کو اوپر جواب اس بات کا الحمدللہ کافی شفافی دے دیا ہوا تھا۔ بہرحال الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ سب دوست دیکھ رہے ہیں کہ وہی عامر نذیر صاحب جو بڑے دھڑلے سے آئے تھے کہ انہوں نے آج 26 مئی کو مرزا صاحب کو نعوذ باللہ مفتری ثابت کرنا ہے، وہ آج اپنے ہی غلط معیاروں کی وجہ سے مفتری اور کذاب اور گستاخ رسول ثابت ہو رہے ہیں الحمدللہ، اور اب اپنے معیاروں سے دوڑ رہے ہیں۔ میں بار بار چیلنج کر رہا ہوں، عامر نذیر صاحب ادھر کا رخ ہی نہیں کر رہے۔ پھر یہ جو جناب محترم آپ نے یہ جو تحریر لگائی تھی، میں نے اس کا اوپر جواب دے دیا تھا، اسے ایک پہلا صفحہ پڑھ لیں، اس سے پہلے بھی مزید پڑھ لیں۔ مرزا صاحب اس زمانے کے، یعنی کہ جس زمانے میں مرزا صاحب موجود تھے، ان لوگوں سے مقابلہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ مجھے کسی اور کے ساتھ قیاس نہ کرو، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اس کے اوپر چیلنج کرتا ہوں کہ اس زمانے کے لوگوں کی بات ہو رہی ہے، وہاں پر پہلے انبیاء کی اس کا کوئی بات نہیں ہو رہی پورے اس کتاب میں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ آپ کا جھوٹ پکڑا گیا، اس لیے اس زمانے کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں قیاس نہ کرو۔ میں تو آپ کو یہ کہہ نہیں رہا کہ مرزا صاحب کو اس زمانوں کے لوگوں کے اوپر قیاس کریں، میں کہہ رہا ہوں آئیے آپ کے معیاروں کے مطابق محترم عامر نذیر صاحب، آپ کے جھوٹے اور غلط معیاروں کے مطابق آئیے حضرت، آپ کے معیاروں کو آپ اپلائی کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے کی تکلیف پر، تاکہ آپ لوگوں کے سامنے یہ خوب واضح ہو جائے کہ عامر نذیر صاحب نے یہ جھوٹے معیار بنائے ہیں اور یہ غلط معیار ہیں۔ پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں جناب کیا بات ہے، جناب عبدالحکیم صاحب والی بات اگر وہ تبدیل بھی ہوگی، جناب آپ کے مولوی سنال نہ عامر سری صاحب آپ کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، آپ کے رحمت اللہ علیہ آپ کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، پڑھ لیں اس تحریر کو۔ آپ وہ جو عبداللہ آپ ٹپ نہیں چاہیے ہوگا، اب ادھر ادھر نہ دوڑیں، کبھی عبداللہ آتم کبھی ادھر ادھر، وہ بھی ایک اور آپ کو میں ضمنی طور پہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب ایک دفعہ نہیں ہوا تھا پھر دوبارہ پیش گوئی کی گئی تھی، ٹھیک ہے، اس کا آج کے ٹاپک سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج 26 مئی ہے جناب، میں یاد کروا دوں، آج حضرت مرزا صاحب کی وفات سے پہلے کی تکالیف کے اوپر آپ نے بات کرنی ہے، اس کے مطابق آپ نے یہ ثابت کرنا تھا کہ وہ تکلیف جو ہوئی تھی یہ ایسی تکلیف مفتری کو ہوتی ہے۔ عامر نذیر صاحب آئیے اپنے معیاروں کو اپلائی کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے کی تکالیف پہ، اور میں آپ کو پھر چیلنج کر رہا ہوں آپ نہیں کریں گے، اس لیے کہ آپ جھوٹے ہیں اور دھوکہ باز ہیں۔ جزاک اللہ۔
جی ناظرین، اس دوران ان کے دوستوں نے جان بوجھ کر، اب دیکھیں، انہوں نے ماحول خراب کرنے کی کوشش کی، کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہاں گڑبڑ ہو گئی ہے، یہ تو ہمیں، وہ کہتے ہیں نا، لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ تو اس پر میں نے یہ لکھا، دوستو یہ دیکھ لیں، اس گروپ کے اخلاق محمدی، یہ لوگ صرف دعویٰ کرتے ہیں، ان کا محمد عربی سے کوئی تعلق نہیں، ان کا محمد عربی سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین، یہ ساتھ پھر اسی طرح جو ہے ان کے دوست جو ہیں وہ دھڑا دھڑ یہاں پہ لگانا شروع ہو گئے تھے۔ بہرحال ہمارے کہنے پہ جو ہے وہ بار بار کہنے پہ پھر تھوڑا سا گروپ کو کنٹرول کرنے کیا گیا۔ آئیے ان کی آڈیو سنتے ہیں۔ اچھا یحییٰ صاحب، آپ کی بات سن کے تو بڑا مزہ آیا ہے، جو آپ نے کہا کہ عبداللہ اتھم کی مرزا صاحب نے ہاں پیشگوئی کی تھی، لیکن وہ پھر اس پیشگوئی میں نہیں مرا تو مرزا صاحب نے ایک اور پیشگوئی کی اور کہا کہ اب کے مار کے دیکھ۔ پہلے نہیں مرا تو مرزا صاحب نے کہا اب کے مار کے دیکھ، دوسری دفعہ کہا، تیسری دفعہ۔ مرزا صاحب اصل بات یہ ہے کہ ہر ایک کو کہتے رہے ہیں اب کے مار کے دیکھ، کبھی مولانا ثناء اللہ انصاری کو، کبھی ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی کو، کبھی کسی کو، کبھی کسی کو۔ حقیقت یہ ہے کہ مرزا صاحب ان سب سے جھوٹے ہو کر اس دنیا سے گئے ہیں، اور جتنا انہوں نے بڑھ کے ماری تھی نا لفظوں میں، کتابوں میں، تحریروں میں، وہ ان کی موت کا سبب بنی ہے۔ سنیے ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی کا جو صفحہ آپ نے لگایا ہے نا، اس نے، جس کو آپ نے پیلا نشان، اس سے آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ آگے لکھا ہوا ہے کہ 21 ساون والا الہام پیسہ وطن، اہل حدیث وغیرہ اخبارات میں شائع کرا دیا تھا، رجسٹری کرا کر مرزے کو بھیج دیا تھا، لیکن یہ بھی لکھ دیا تھا کہ توبہ کے ساتھ گریہ اوزاری کرے تو اس کو 3 سالہ پیشگوئی کے مطابق 11 جولائی 1909 تک مہلت مل سکتی ہے۔ میری پیشگوئی کے مطابق اس کو پھیپھڑے کا مرض بھی ہوا، جس سے آخر کار اس نے ہلاک ہو جانا تھا، مگر وہ بدستور سرکش بنا رہا، مرزائیوں کی سرکشی اور بےمانی کی بھی کوئی حد نہ رہی۔ اس لیے پھر میں نے وہی الہامی دعا کی، کون سی؟ اے خدا اس ظالم کو جلد غارت کر، اے خدا اس بدماش کو جلد غارت کر۔ اس لیے 18 مئی 1908 کو الہام ہوا، مرزائی اٹھے ہوئے پھر رہے ہیں۔ پھر 24 مئی 1908 کو ایک طویل خواب میں نے دیکھا کہ میں ایک لومڑ اور دو چیلوں کو مار ڈالا اور پاؤں سے کچلا ہے، پھر نیند بیداری کی حالت میں یہ الکا ہوا۔ کیا ہوا؟ الکا ہوا۔ مرزائیو، آپ کہتے ہیں مرزا صاحب کے علاوہ کوئی مدعی الہام ہمارے سامنے لاؤ، کھلوتے آ جائے گا وہ سو۔ ڈاکٹر عبدالحکیم کھڑا آپ کے منہ پہ تمانچے مار رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ پھر الکا ہوا، اور بتایا گیا کہ لومڑ سے مراد مرزا قادیانی ہے۔ لو جی، اب اس کا الہام تو سچا ثابت ہوا، مرزا قادیانی صاحب اس کے الکا کے مطابق مرے ہیں۔ آپ کہتے ہیں اس کی پیشگوئی جھوٹی ثابت ہوئی ہے، مرزا صاحب نے خود بھی کوئی اس کے متعلق پیشگوئی کی تھی، وہ کدھر گئی ہے؟ اپنے تو مرزا صاحب کی پیشگوئی تھے نہ ہی نہ لو، یہ تو ساریاں پیشگوئیاں فر۔ یہ تو ایسے ہی تھی۔ لیکن جو عبدالحکیم پٹیالوی ہے، اس کی تحریر سے بھی مرزا صاحب جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب، یہ دیکھ لیں اس گروپ میں کیا ہو رہا ہے، یہ حالت ہے ان کی۔ جب ان کو پکڑے جائیں تو یہ ان کی ہارتے ہیں، اور یہ خود کو مسلمان کہتے ہیں، یہ خود کو میرے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوخ کرتے ہیں۔ یہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ دھوکہ باز لوگ ہیں، یہ غلط معیار بناتے ہیں، اور جب ان کو کہا جائے کہ اپنے معیاروں کا طلاق آؤ، پھر کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ تمہارے معیار جھوٹے ہیں یا سچے ہیں، تو یہ ان کی حرکتیں ہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ جی دوستو، اس کے بعد خاکسار نے یہ عامر نذیر صاحب کی اوپر والی آڈیو کا یہ جواب دیا۔ الحمدللہ رب العالمین۔ جی جناب، سارے دوستو دیکھ لو، آج جناب 26 مئی، اور 26 مئی کے اوپر عامر نذیر صاحب کا لیکچر، اور لیکچر میں انہوں نے جو مفتری کے معیار مقرر کیے اس میں، اور اس سے پہلے بھی ان کے دوستو بار بار مرزا صاحب کی وفات سے پہلے کے حالات اور واقعات کے اوپر، ابھی بھی دیکھ لو انہوں نے ویڈیوز دکھائی اوپر، جو انہوں نے کیا وہ کیا، ٹھیک ہے۔ وہی عامر نذیر 26 مئی کو اس اوپر والی آڈیو میں اپنے ٹاپک سے دوڑ گیا ہے، ماشاءاللہ۔
جناب آپ نظیر صاحب اس طرح نہیں ہوتا، اب آپ کبھی آدم صاحب کی گود میں جا کے بیٹھ جائیں، کبھی عبدالحکیم پٹیالوی، وہ میں نے جواب آپ کو دے دیے ہیں، لوگ جب دیکھیں گے تو وہ خود ہی فیصلہ کر لیں گے کہ میں نے الحمدللہ آپ کو کافی بشافی جواب دے دیا ہے، اور آپ کے مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے آپ کو جھوٹا جو ہے وہ بنا دیا ہے۔ یہ ہمارا آج کا موضوع نہیں ہے، ہمارا آج کا موضوع ہے کہ جو آپ نے مفتری کے معیار مقرر کیے، میں کہتا ہوں چلے جی ہم آپ کے معیار کو مان لیتے ہیں جناب آپ نظیر صاحب، آئیں اس معیار کو لگاتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری سے پہلے کی جو تکالیف تھیں، آپ ادھر جا ہی نہیں رہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ یا تو یہ سٹیٹمنٹ دے دیں، اب میں آپ کو دوسرا چیلنج دے رہا ہوں، سٹیٹمنٹ دے دیں کہ جو بیماری سے پہلے کی جو تکالیف ہیں وہ اللہ کے پیارے اور مومنین کو بھی ہو سکتی ہیں، یہ سٹیٹمنٹ دے دیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر آپ کی جان چھوڑ جائے گی، یہ سٹیٹمنٹ دے دیں، ورنہ یہ معیار آپ کو جھوٹا اور کذاب اور گستاخ رسول ثابت کر گئے ہیں۔ جناب آپ نے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے اوپر اگر یہ اطلاق کر دیا آپ نے ابا نظیر صاحب، تو قیامت آ جائے گی، لوگ آپ کی تکہ بکی بوٹی نہیں چھوڑیں گے، ٹھیک ہے؟ اس لیے اپنے معیاروں سے توبہ کریں، اب آئیں، میں دوبارہ چیلنج دے رہا ہوں، آئیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پیارے نبی کی وفات سے پہلے جو بیماری تھی اس کے اوپر آئیں، آپ کے معیاروں کو اطلاق کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ کے معیار سچے ہیں یا جھوٹے ہیں۔ جزاک اللہ۔ جی ناظرین، لیکن آپ دیکھیں ہمارے چیلنج کو مجال ہے، جو ان کو جرت ہوئی ہو اس کا طلاق کرنے کی، اس کو قبول کرنے کی، اور میں نے پھر وہاں پہ لکھا امن نظیر صاحب یا اپنے معیاروں کو مسترد کریں یا آئیے ان کا اطلاق نبی پاک کی وفات سے پہلے کی بیماری پر کریں، دونوں طرف موت ہے، دونوں طرف موت ہے الحمدللہ۔ یحییٰ صاحب، مرزا صاحب نے نا ایک دفعہ امیر کابل کو بھی پیغام بھیجا تھا اپنی نبوت کا، پتہ ہے آپ کو؟ رکا بھیجا تھا یا خط بھیجا تھا، امیر کابل نے اس خط کا کیا جواب دیا تھا؟ اس نے کہا تھا یہ دعوت جو تم مجھے دینا چاہتے ہو نا ادھر آ کے دو، کابل آ کے پھر میں تمہیں جواب دیاں گا۔ جو بندہ رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے ساتھ کسی انسان کی موت کا تقابل کرے، اگر تو وہ میرے سامنے ہو پھر تو میں اس کو جواب دوں، اگر دور ہو جیسے آپ دور بیٹھے ہوئے ہیں تو پھر امیر کابل والا تو جواب دیا نہیں جا سکتا نا، آپ کو مرزا صاحب کا جوتا مارا جا سکتا ہے کہ دیکھو مرزا صاحب آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میرا قیاس کسی پر نہ کرو، پہلے تو کہیں یہ مرزا صاحب غلط کہہ رہے ہیں، ہم نے قیاس کرنا ہے، پھر مرزا صاحب کا قیاس کیا جا سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی اور نبی کی موت کے ساتھ۔ اب آئیں واپس اپنے موضوع کی طرف، آج 26 مئی یا مرزا صاحب کی موت پہ ہم بات کر رہے ہیں، مرزا صاحب کی موت مفتری کی موت تھی، کسی مومن کی موت سے اس کا تقابل کر لیں۔ مرزا صاحب ایسے مفتری تھے جنہوں نے لکھا کہ اپنے، مجھے کہتے ہیں مجھے خدا نے کہا ہے کہ اپنے دشمن کو کہہ دے کہ خدا تجھ سے مواخذہ لے گا، میں تیری عمر کو بڑھا دوں گا، یعنی دشمن جو کہتا ہے کہ جولائی 1907 سے 14 مہینے تک تیری عمر کے دن رہ گئے ہیں، یا ایسا ہی جو دوسرے دشمن پیش گوئی کرتے ہیں، ان سب کو میں جھوٹا کروں گا اور تیری عمر بڑھا دوں گا۔ جولائی 1907 سے 13 مہینے اس نے ٹائم دیا تھا، بڑھ گئی تھی مرزا صاحب کی عمر بتائیں، 14 مہینے، سوری 14 مہینے سے زیادہ ہو گئی تھی مرزا صاحب کی عمر جولائی 1907 سے، مرزا صاحب تو مئی 1908 میں مر کے دار فانی میں پہنچ گئے تھے۔ یہ عظیم الشان پیش گوئی ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں جس میں میری فتح اور دشمن کی شکست اور میری عزت اور دشمن کی ذلت اور میرا اقبال اور دشمن کا ادبار بیان فرمایا ہے اور دشمن پر غضب اور عقوبت کا وعدہ کیا ہے، مگر میری نسبت لکھا ہے کہ دنیا میں تیرا نام بلند کیا جائے گا اور نصرت اور فتح تیرے شامل حال ہوگی، اور دشمن جو میری موت چاہتا ہے وہ خود میری آنکھوں کے روبرو اصحاب الفیل کی طرح نبود اور تباہ ہوگا۔ اوہو، یہ تو کم خراب ہو گیا ہے، مرزا صاحب اس کی آنکھوں کے سامنے اصحاب الفیل بن گئے ہیں جی، اس کا جواب کون دے گا؟ جی دوستو، الحمدللہ میں اس کا جواب یہ دیکھ لیں پورا اوپر دے چکا تھا کہ اس وہ جو تحریر ہے جو مرزا صاحب کی یہ پیش کر رہے تھے، وہ اس تحریر اس کے مقابلے پہ تھی جو کہ
حکیم جو تھے ڈاکٹر صاحب نے جناب ایک پیشگوئی کی تھی کہ گویا 4 اگست تک مرزا صاحب فوت ہو جائیں گے، تو انہوں نے پھر اپنی پیشگوئی ہی تبدیل کر دی، اور اسی لیے ان ڈاکٹر صاحب کو مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے سرزنش کی کہ بھئی آپ نے تبدیل ہی کیوں کی، ہے جی، اور اس طرح سے پیسہ اخبار والے کو موقع مل گیا اعتراض کا، کیا مطلب کہ آپ کی پیشگوئی جھوٹی نکلی، آپ نے کہہ دیا تھا 4 اگست کو مرزا مرے گا، حالانکہ مرزا صاحب 4 اگست سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گئے 26 مئی کو، ٹھیک ہے جی. بہرحال خاکسار کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اب یہ اپنے معیاروں کو جو انہوں نے بنائے تھے ان اس کا اطلاق کبھی بھی یہ نہیں کریں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے کی بیماری کے اوپر. اس لیے خاکسار نے ان کی یہ پہلی والی آڈیو لگائی، سب سے پہلی والی آڈیو جہاں سے یہ لیکچر انہوں نے شروع کیا تھا، سنیں. سامعین محترم، آج جس موضوع پر لیکچر تیار کیا گیا ہے وہ ہے کہ ایک مومن کی موت کس طرح کی ہوتی ہے اور ایک مفتری کی موت کس طرح کی ہوتی ہے. جی دوستو، تو یہ آڈیو لگائی جس کا مقصد یہ تھا کہ آج کا ٹاپک یہ تھا کہ آپ نے ہمیں مفتری کی موت اور مومن کی موت میں فرق دکھلانا تھا، وہی آپ نے معیار بنائے جو کہ آپ نے اپنی زوم میں بنا کر ہمارے سامنے پیش کیے. بہرحال یہ آڈیو لگانے کے بعد خاکسار نے یہ آخری آڈیو کی، اور اس کے بعد یہ لکھ دیا کہ میری طرف سے اب گروپ اوپن ہے، یہ میری آخری آڈیو سنیں. الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین. جی میرے دوستو، یہ میری آج کی اس ٹاپک پر آخری آڈیو. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ نظارہ بھی ہمیں دکھلایا آج کہ وہ لوگ جو 26 مئی کو بارے میں جشن مناتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ دھمالے ڈالتے ہیں، اور اپنے غلط معیاروں کے مطابق حضرت مرزا صاحب کی وفات کو پرکھ کر پتہ نہیں کیا کیا نتیجے نکالنے والے لوگ، یہ عمر نذیر صاحب جیسے لوگ، جی ان کو اللہ تعالیٰ نے آج ایسی شکست فاش عطا فرمائی. کس طرح؟ یہ میں نے ان کی اوپر آڈیو لگا دی ہے، انہوں نے جس میں کہا کہ میں مفتری کے معیار بتاؤں گا، جی، اور مومن کے معیار، مومن کے معیار کے اوپر انہوں نے بات ہی نہیں کی کیونکہ مومنین سے ان کا کیا تعلق. اب جب انہی کے معیاروں کو ہم نے یہ کہا کہ آئیے عمر نذیر صاحب، ہمیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو میرے پیارے نبی حضرت محمد عربی کی ذات جو ہے وہ اس میں حسن ہے ہمارے لیے، آئیں آپ کے معیار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری سے پہلے جو وفات سے پہلے جو بیماری کی علامات تھیں اس کے اوپر اطلاع کر دیتے ہیں. عمر نذیر صاحب، آپ نے دیکھا اپنے غلط معیاروں کو، ان کی ضرورت نہیں ہے اور قیامت تک نہیں ان کی ضرورت کی اس کے اوپر یہ لگا سکے، یہ ادھر دوڑیں گے ادھر دوڑیں گے، عبداللہ آتم اور پتہ نہیں کیا کیا، حالانکہ میں نے دوبارہ لگا دیا اوپر یہ جو عبدالحکیم پٹیالوی کی بات کر رہے ہیں، ان کے مولوی صاحب نے ہی ان کو جھوٹا ثابت کر دیا. ٹھیک ہے جی. احمد عزیز صاحب، بات یہ ہے کہ آج کا ٹاپک تھا، آپ نے اپنے معیار ہمیں سنائے، ہم نے آپ کو کہا کہ جناب عالم عامر نذیر صاحب آپ کے معیاروں کا آئیے اطلاق کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ وہاں سے دوڑ گئے، آپ کو جرت ہی نہیں ہوئی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے، ٹھیک ہے، آپ نے حالانکہ بڑے حوالے پیش کیے تھے، وہ کبھی حیات ناصر کا حوالہ، کبھی حضرت مرزا صاحب کی وفات کی جو پہلے تکلیف تھی وہ بیان کی، لیکن آپ دوڑے ہیں نا انہی باتوں سے. جب میں نے کہا کہ آئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لگاتے ہیں، میرے پاس حوالے موجود ہیں عمر نذیر صاحب، جو آپ نے باتیں کی ہیں کہ حضرت مرزا صاحب کو تکالیف ہوئی اسی سے ملتی جلتی تکالیف میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہوئی، میں نے اوپر حوالے لگا دیے ہوئے ہیں، آپ کو ضرورت نہیں کہ اس کے اوپر بات کریں. اس کے ساتھ ہی میرا آج کا ٹاپک ختم. آج 26 مئی ہاں جی 2018 کو الحمدللہ ہاں جی اللہ تعالیٰ نے یہ دکھلایا کہ عمر نذیر صاحب کے معیار بھی جھوٹے، ان کی ساری باتیں جھوٹی ثابت ہوئیں، اور یہ کذاب اور خود مفتری ثابت ہو گئے ہیں. الحمدللہ میری طرف سے اب گروپ اوپن ہے، کسی اور نے ان سے سوال کرنا تو کر لے. جزاکم اللہ تعالیٰ احسن الجزا. جی میرے پیارے بھائیو، اس کے ساتھ ہی وہ جو ایک یہ کہہ لیں کہ تاریخی قسم کا وہ جو ڈسکشن تھی، یا مناظرہ کہہ لیں اس کو، جو بھی کہہ لیں، کیونکہ اگرچہ یہ
ان کے لیکچر کے بعد سوال و جواب کی محفل تھی، لیکن وہ مناظرے کی شکل اختیار کر گئی، تو اس مناظرہ میں الحمدللہ آمن نظیر صاحب اپنے ہی غیر اسلامی، غیر اخلاقی، غیر قرآنی معیاروں کے ذریعے سے جھوٹے اور کذاب اور گستاخ رسول ثابت ہو گئے، الحمدللہ الحمدللہ. اور وہی لوگ جو کہ حضرت مرزا صاحب کی وفات کے اوپر، آپ کی بیماری کے اوپر بڑھ بڑھ کے باتیں کرتے تھے، آپ نے دیکھا کہ ان کو جرت نہیں ہوئی اس دن کہ بیماری کی علامات کے اوپر ایک لفظ بھی بول سکیں، ٹھیک ہے جی، سوائے اس کے کہ انہوں نے ایک آدھا جھوٹ اس جہاں پر بولا. اور جب میں نے چیلنج کیا کہ یہ تو آپ نے جھوٹ بولا ہے، تو ان کو جرت نہیں ہوئی کہ میری اس بات کو چیلنج کرتے. الحمدللہ الحمدللہ. بہرحال ہمارے یہ دوستوں نے پھر وہاں پر فتح و نصرت کے یہاں پر شادیان نے بجائے، الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ دن جو 26 مئی کا دن، جو کہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نے ایک اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم الشان نصرت ہم نے دیکھی، اور ایک نظارہ دیکھا ہم نے نصر من اللہ کا، وہ جو ہے الحمدللہ یہ مناظرہ اختتام پذیر ہوا. جی دوستو، اس کے ساتھ پھر ہمارے جو دوست تھے انہوں نے یہ خوشی جو ہے اس کا اظہار کیا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اور اس طرح سے یہ جو استہزاء کرنے آئے تھے حضرت مرزا صاحب کے بارے میں، وہ ان کو جو کہنا کہتے ہیں نا، لینے کے دینے پڑ گئے. اور اس دن اللہ کے فضل سے نصرت ایک دفعہ پھر جو ہے فتح و نصرت جماعت احمدیہ مسلمہ کے ہاتھ آئی. اس کے ساتھ ہی خاکسار کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.